جلال پور پیر والا کے نواحی علاقے ہوتوالا میں خطرناک اشتہاری ملزمان کی موجودگی کی اطلاع پر تھانہ صدر پولیس نے ایس ایچ او نزاکت اقبال میں اطلاع کی کمانڈ میں چھاپہ مار تو ملزمان نے پولیس پر سیدھی فائرنگ کر دی اور فرار ہو گئے، جس پر صدر پولیس نے ملزمان کا تعاقب جاری رکھا اور جعفر والا کے قریب ملزمان اور پولیس کا پھر آمنا سامنا ہو گیا۔ دو طرفہ فائرنگ کے دوران دو خطرناک اشتہاری مبشر گپانگ اللہ ڈیوایا مرالی زخمی حالت میں گرفتار کر لیے گئے۔ میڈیا بریفنگ کے دوران پولیس کا کہنا تھا کہ امن و امان کی بحالی کے لیے جرائم پیشہ افراد کا تعاقب جاری رکھیں گے۔